باری امانت نہ توانست کشی پورا افعال بنا میں من دیوانہ لگا صدر عالی مطبت معین الملت حضرت خواجہ معین الدین محبوب گریجا جامن کردہ سے بنا لیا اور میرے انتہائی محترم کرم فرما جناب پروفیسر ڈاکٹر سلمان طاہر صاحب وائس چانسلر خواجہ فرید یونیورسٹی اور علامہ اویسی صاحب اساتذہ کرام عزیز طلباء اور طالبات میں بہت شکر گزار ہوں اویسی صاحب کا ڈاکٹر شاہد صاحب کا اور انتظامیہ کا دونوں نے مجھے یہاں طلب فرمایا اور ڈاکٹر شاہی کا موقع عطا فرمایا حضرت خواجہ معین الدین صاحب نے بڑی خوبصورتی کے ساتھ بڑی وضاحت کے ساتھ کی روشنی ڈالی ہے اور بڑی جامع اور کمپیئر سے گفتگو فرمائی ہے میں نہیں سمجھتا کہ کوئی ضرورت باقی ہے لیکن ہم نواب میں بھی کوئی گرم ہوں کہ خاموش ہوں حضرت خواجہ غلام فرید رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کی شخصیت ایسی شخصیت تھی جنہوں نے اپنے فکر کو اپنے دور میں اس طرح سے لوگوں تک پہنچایا کہ وہ ایک آفاقیت بن گئی آج تو خواجہ صاحب کے کلام کو جنہوں نے پڑھائی نہیں ہے وہ بس ایک بات سن کر کے خواجہ صاحب کو روحی سے پیار تھا انہوں نے دور دراز کے رہنے والے لوگوں کو روحی دیکھنے کا بڑا شوق یہ ہے اس کی ان کی آواز میں جو کشش تھی انہوں نے اپنے کلام میں جس طرح سے بیان کروایا وہ ایک ان کا اپنا ہی انداز تھا اور ان کا ہی خاصہ تھا حضرت